नई किस्त का बाकायदा आगाज करने से पहले आप तमाम लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है कि ऐसे तमाम हजरात जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का हिस्सा हैं, जिन्हें ये दिसंबर वाली किस्त अब जनवरी के महीने में जारी की जानी है, उनके फ्रेश स्टेटस जो है 8171 वेब पोर्टल पर अपडेट कर दिए गए हैं। ये भी आज आपको बताएंगे। बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की दिसंबर वाली किस्त जो कि 13,500 रुपए पर मुश्तमिल है, वो भी आपको मिलने जा रही है। बच्चों के वजह भी आपको मिलने जा रहे हैं। तो कौन से लोग हैं जिन्हें इस बार किस्तें नहीं दी जाएंगी, ये भी आपको बताएंगे। इसके अलावा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से जो बेनज़ीर हुनरमंद प्रोग्राम शुरू किया गया था, उसके बारे में काफ़ी सारे लोगों को इल्म होगा कि वो अप्लाई कर चुके हैं या नहीं कर चुके। अगर अप्लाई कर चुके हैं तो इस हवाले से आपको बता दें कि जिन जिन लोगों ने बेनज़ीर हुनरमंद प्रोग्राम के लिए ऑनलाइन फॉर्म फिल किया था, उनको अब मैसेजेस आना भी शुरू हो चुके हैं। तो मैसेज में उन्हें बताया जा रहा है कि आप बेनज़ीर हुनरमंद तरबीती प्रोग्राम में मुंतखब हो गए हैं। मज़ीद मालूमात के लिए फौरी तौर पर BISP दफ्तर से राब्ता करें। तो जिन लोगों को ये मैसेज मिले हैं बेनज़ीर हुनरमंद प्रोग्राम के हवाले से, तो वो फौरन BISP के ऑफिस से राब्ता करेंगे और वहाँ से अगली तमाम मालूमात और हिदायत लेंगे और उसके मुताबिक ही चलेंगे। तो इंशाल्लाह उन्हें ये हुनरमंद प्रोग्राम जो है काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगा उनके लिए। तो ये भी आपको बता रहे हैं कि ऐसे तमाम हजरात जिन्होंने कुछ अर्सा पहले अपना सर्वे करवाया और सर्वे के फ़ौरन बाद उनके पैसे भी बंद हो गए और अभी तक उन्हें कन्फर्म ये भी नहीं हुआ कि वो अहल हैं या ना अहल हैं, तो इस हवाले से भी आप खुद घर बैठे कन्फर्म कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो वॉलेट सिम का मामला है, काफ़ी सारे लोगों को अभी तक ये पता नहीं चल रहा कि उनकी वॉलेट सिम जो है उन्हें मिलेगी या नहीं मिलेगी। अगर वो लेकर आए हैं तो उन्हें पता नहीं चल रहा कि वाकई यही वॉलेट सिम उनके BISP के डेटा के साथ मुंसलिक है या पहले वाली सिम उनके डेटा के साथ लिंक हुई पड़ी है। तो इस हवाले से भी आपको बता दें कि इसका एक बेहतरीन हल आ चुका है। अगर आप इस मालूमात को गौर से सुन लेते हैं तो इंशाल्लाह आप ये भी घर बैठे खुद मालूम कर सकेंगे। तो आइए इस हवाले से नई किस्तों की भी मुकम्मल तफसील आपके साथ शेयर करते हैं। 2 खानदानों को इस बार नई किस्तें मिलने वाली हैं, ये भी आपको बताते हैं। तो बगैर किसी इंतजार के तफसील की जाने बढ़ते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं, तो अभी से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर आल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुशामदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, ऐसे तमाम हजरात जिन्होंने कुछ साल पहले अपना NSR सर्वे करवाया था, जो कि उस वक्त घर घर जाकर टीमें आपका सर्वे कर रही थी, तो उस वक्त अगर आपका सर्वे मुकम्मल हुआ था तो उससे मुराद अब ये ली जाती है कि आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए एक बार इनरोल हो चुके हैं। आपका डेटा NSR के पास मौजूद है और उसी डेटा के तहत अब तक आपको पैसे मिलते रहे हैं। कुछ लोग अहल हो गए थे, कुछ लोग नाअहल भी हो गए थे। तो अब अगर आपको उस सर्वे के बाद आपने कोई और सर्वे नहीं करवाया, आपको पैसे मिलते रहे हैं, तो अब आपके लिए जो खुसूसी अपडेट्स हैं कि अब फौरन आपने नया सर्वे जो कि डायनामिक सर्वे है ये करवा लेना है। अगर तो आप ये नया डायनामिक सर्वे करवा लेते हैं तो आइंदा के लिए आपके अहलियत के चांसेस बढ़ जाएंगे, आपको पैसे मिलते रहेंगे, पैसे बंद होने के चांसेस कम हो जाएंगे। इसके साथ साथ ऐसे हजरात जो उस सर्वे के बाद पैसे ले रहे थे या नहीं ले रहे थे, लेकिन अब तकरीबन पिछले 1 या 1.5 साल के अंदर उन्होंने दोबारा अपना नया सर्वे करवाया BISP के दफ्तर जाकर और उस नए सर्वे के बाद वो अहल कर दिए गए हैं, उस नए सर्वे के बाद उनको पैसे मिलना शुरू हो चुके हैं। तो इन तमाम हजरात के लिए खुशखबरी ये है कि वो अब आइंदा के लिए इस प्रोग्राम का हिस्सा बन चुके हैं। उनके लिए बाकायदा तौर पर वॉलेट सिम जारी कर दी गई है और उन्हें तसलसल के साथ बच्चों के वज़ाइफ भी मिलते रहेंगे और कफालत प्रोग्राम की किस्त भी मिलती रहेगी। तो अभी आपको बता दें कि इंशाल्लाह अब 10 जनवरी से पहले ही आप तमाम लोगों को बाकायदा तौर पर ये पेमेंट्स जो अकाउंट्स में मिलना शुरू हो जाएंगी और इंशाल्लाह इसी जनवरी के महीने में तमाम लोगों को ये दिसंबर वाली किस्त काफ़ी ताखीर के बाद अब जनवरी में शुरू की गई है, तो ये मुकम्मल की जाएगी। तो ये जो किस्त है सिर्फ 2 किस्म के खानदानों को मिलने जा रही है। सबसे पहले नंबर पर तो जिन लोगों का पहले जिक्र किया गया है कि वो उस वक्त जो डायनामिक सर्वे बल्कि NSR सर्वे किया गया था घर घर जाकर, तो उस सर्वे के बाद अब तक वो पैसे लेते आ रहे थे और उन्होंने अब भी पिछले कुछ अर्सा के अंदर अपना नया सर्वे करवा लिया, डायनामिक सर्वे अपडेट करवा लिया, तो उसके बाद भी वो अहल हैं, उनके पैसे बंद नहीं हुए। तो ऐसे तमाम खानदानों को एज अ रेगुलर बेनिफिशरी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से बाकायदा तौर पर ये दिसंबर वाली किस्त भी जारी की जा रही है, उन्हें वॉलेट सिम भी दी जा रही है, उनके वॉलेट अकाउंट्स भी ओपन किए जा रहे हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसी जनवरी के महीने में उनकी बच्चों के वज़ाइफ जो आते रहते हैं वो भी जारी कर दिए जाएंगे। इसके साथ साथ दूसरे नंबर पर आते हैं वो खानदान जो पहले तो अहल नहीं थे, उनका वो घर घर सर्वे वाला चक्कर भी नहीं है, उन्होंने उस वक्त वो सर्वे भी नहीं करवाया था या उसके बाद उनकी शादी हुई है, क्योंकि शादीशुदा जोड़ों के लिए ये प्रोग्राम होता है। तो शादीशुदा होने के बाद ही आप एक फैमिली तस्वर किए जाते हैं। तो इस तरह अगर आपने पिछले 1 साल या 1.5 साल के अंदर या पिछले 6 माह के अंदर अपना डायनामिक सर्वे करवाया है और पहली बार रजिस्ट्रेशन करवाई है और पहली रजिस्ट्रेशन के बाद ही आपको अहल कर दिया गया है, आपको पैसे मिलना शुरू हो चुके हैं, चाहे आपने एक किस्त ली है अभी
تک یا 2 قسطیں لی ہیں، ایون کہ آپ نے 3 قسطیں بھی لی ہیں، تو آپ کو اب اگلے 3 سال کے لیے اس پروگرام کا حصہ بنا دیا گیا ہے اور آپ کو والد سم کے لیے بھی اہل کر دیا گیا ہے۔ تو یہ 2 قسم کے جو خاندان ہیں یہ تیار ہو جائیں، انشاءاللہ اگلے ہفتے سے یہ اپنے روپے کی وہ بھی وصول کریں گے، ساتھ میں بچوں کے تعلیمی وظائف پروگرام کی رقم بھی وصول کریں گے۔ ابھی آپ نے ہمیں یہ لازمی بتانا ہے کہ آپ کے کتنے سکول پڑھنے والے بچے ہیں، 1 ہے، 2 ہے، 3 ہے، 4 ہیں، جتنے بھی ہیں وہ آپ نے کمنٹس میں لکھنے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس حوالے سے ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس بار 13,500 روپے کی قسط کے علاوہ دوسری جو تعلیمی وظائف پروگرام کی قسط ہے وہ آپ کی کتنی آئے گی؟ آپ کے 10,000 روپے آئیں گے، 20,000 آئیں گے، 30,000 آئیں گے، یا کتنے آئیں گے وہ انشاءاللہ ہم آپ کو بتا دیں گے، لیکن اس کے لیے آپ نے ایگزیکٹلی ہمیں وہ نمبر بتانا ہے یا تعداد بتانی ہے کہ کتنے بچے آپ کے اسکول میں پڑھتے ہیں اور ان کے وظائف بھی آتے رہتے ہیں۔ تو اس حوالے سے مزید بھی انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ معلومات شیئر کرتے رہیں گے، لیکن یہ آپ بتائیں گے تو اس حوالے سے انشاءاللہ ہم آپ کو اندازاً یہ بتا دیں گے کہ بھائی آپ کی اتنی رقم آ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ یہ جو قسطیں ہیں اس سے پہلے ہم اکثر ہر ویڈیو میں ذکر کرتے ہیں، کیونکہ ہر بار نئے لوگ ہوتے ہیں ہماری ویڈیوز کو دیکھنے والے، تو ان کے لیے بتانا لازم سمجھتے ہیں کہ بھائی ان کو یہی آخری قسط جو ہے دسمبر والی جو اب جنوری میں مل رہی ہے، تو یہ والی قسط انہیں کیمپ سائٹ سے ملے گی۔ یہ قسط مرحلہ وار جو ہے مکمل کی جائے گی۔ اس کے بعد کی جو قسطیں ہیں گی وہ آپ کو ڈیجیٹل سسٹم کے تحت دی جائیں گی، مطلب آپ کے ڈیجیٹل ویلٹس میں دی جائیں گی، آپ کے والٹ سموں کے ذریعے دی جائیں گی۔ اور یہ بھی آپ نے تھوڑا سا دھیان رکھنا ہے کہ یہ جو والٹ سم ہے یہ آپ نے وقت پر وصول کر لینی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ حکومت کی جانب سے یا BISP کی جانب سے اچانک کوئی ایسا نوٹیفکیشن آئے کہ بھئی یہ سموں کی تقسیم کا سلسلہ بند کر دیا گیا ہے، تو پھر آپ کے لیے مسئلہ بن جائے گا جو والٹ سم نہیں لے چکے ہوں گے، ٹھیک ہے؟ باقی جن لوگوں نے اپنی والٹ سم لے لی ہے وہ اپنی والٹ سم کو محفوظ رکھیں، اپنے موبائل میں ایکٹیو رکھیں اور انتظار کریں اگلے پیغام کا، جس میں آپ کو انشاءاللہ بتایا جائے گا کہ بھئی آپ کا ڈیجیٹل والٹ یا تو اوپن کر دیا گیا ہے یا پھر کیسے اوپن کیا جاتا ہے، اس کے لیے طریقہ کار بتا دیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے ابھی سے یوٹیوب چینل اسکلمنٹر کو بھی لازمی سبسکرائب کر لینا ہے تاکہ اس حوالے سے آپ کو فوری اپڈیٹ بھی مل سکے کہ آپ کا ڈیجیٹل والٹ فعال کر دیا گیا ہے یا ابھی ہونا ہے یا کیسے کیا جائے گا۔ باقی ایسے حضرات جن کو نہیں پتا کہ وہ ان کے والٹ سم کا نمبر کیا ہے یا واقعی جو سم وہ لے چکی ہیں وہی والٹ سم ہے، وہی ان کے BISP کے ساتھ لنک ہے، تو اس کے لیے آپ کیسے چیک کر سکتے ہیں؟ تو بھائی آسان سا طریقہ کار ہے، آپ اپنے ذاتی موبائل نمبر کا استعمال کرتے ہوئے BISP کی ہیلپ لائن 0800026477 اس پر کال کر کے خود معلوم کر سکتے ہیں، نمائندہ سے پوچھ سکتے ہیں کہ بھئی آپ کا والٹ سم کا نمبر کیا ہے یا کون سا موبائل نمبر آپ کے BISP کے ڈیٹا میں درج ہے، تو وہ آپ کو کنفرم کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ اس حوالے سے آپ دفتر سے بھی رجوع کر سکتے ہیں۔ باقی یہ ہے کہ اگر آپ نے BISP کے آفس سے سم لی ہے نا تو پھر آپ کو کوئی پریشانی لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے، بس جو آپ کو BISP کے آفس سے سم ملی ہے وہی آپ کی والٹ سم ہے، وہی آپ کے BISP کے ساتھ لنک کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگوں کو نہیں پتا کہ وہ سم کے لیے اہل بھی ہیں یا نہیں، تو وہ لوگ جب جاتے ہیں دفتر میں تو انہیں پتا چلتا ہے کہ بھئی وہ تو سم کے لیے اہل بھی نہیں ہے، وہ BISP کا حصہ بھی نہیں ہے۔ تو اس کے لیے بھئی آپ کو بتا رہے تھے ویڈیو کے شروع میں بھی ہم نے بتایا ہے کہ 8171 ویب پورٹل پر نئے سٹیٹس اپڈیٹ ہونا شروع ہو چکے ہیں، تو ایسے لوگ جو مختلف وجوہات کی بنا پر نااہل کیے گئے تھے اور ان کے مالی حالات ابھی بھی کمزور ہیں، تو ان میں سے کچھ لوگوں کو دوبارہ اہل کرنے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ تو اس لیے آپ جب بھی قسط لینے کے لیے جائیں یا سم لینے کے لیے جائیں تو 8171 ویب پورٹل سے اپنی اہلیت لازمی چیک کر لیا کریں، کیونکہ آپ واضح طور پر آپ کو سم کی اہلیت بھی 8171 ویب پورٹل بتا دیتا ہے، دوسرے نمبر پر آپ کو کفالت پروگرام کی اہلیت بھی 8171 ویب پورٹل شو کر دیتا ہے۔ اگر آپ کا سروے ہونا ہے، سروے کی آخری تاریخ معلوم کرنی ہے، تو وہ بھی آپ گھر بیٹھے 8171 ویب پورٹل سے معلوم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، آپ بہت ہی آسانی کے ساتھ 8171 ویب پورٹل پر جا کر خود چیک کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ کچھ لوگ ڈائنامک سروے نہ کروانے کی وجہ سے نااہل ہوئے تھے اور اب وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بھئی ہم اگلے 2 سال کے لیے نااہل ہیں، تو اس وجہ سے وہ اپنا نیا سروے بھی نہیں کروا رہے ہیں۔ تو ان تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ جو اس طرح نااہل ہوئے ہیں کہ ان کا ڈائنامک سروے وقت پہ نہیں ہوا، تو وہ اب فوراً اپنا ڈائنامک سروے کروائیں، تو انشاءاللہ ان کی اہلیت کے چانسز بڑھ جائیں گے۔ اگر وہ حقدار ٹھہرے تو انہیں ضرور اہل بھی کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ حکومت پنجاب کی جانب سے اور حکومت پاکستان کی جانب سے، مطلب وفاقی حکومت کی جانب سے بھی اور صوبائی حکومتوں کی جانب سے بھی آپ تمام لوگوں کے لیے رمضان پیکیجز جو ہیں وہ مرتب کیے جا رہے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس بار ملنے والے رمضان پیکیج میں آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں، اس کا آپ کو طریقہ کار بتایا جائے، تو آپ ابھی سے اسی ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں رمضان پیکیج لکھ دیں یا یس لکھ دیں، اور کمنٹ کرنے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر دیں، تو انشاءاللہ ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتا دیں گے کہ آپ اس بار کے رمضان پیکیج میں کس طرح اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور رمضان پیکیج کے ساتھ ساتھ یہ جو گھر گھر سروے ہو رہے ہیں، PSER سروے ہو رہا ہے، یہ آپ کا ہوا ہے یا نہیں، یہ بھی آپ نے لازمی بتانا ہے۔ تو اس سروے کے بارے میں بھی اگر آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں، کچھ لوگوں کا یہ سوال تھا کہ بھئی یہ سروے کروائیں گے تو ہمارے BISP کے پیسے بند تو نہیں ہو جائیں گے؟ جی نہیں، BISP کے پیسے یہ سروے کروانے سے بند نہیں ہوں گے۔ اور کچھ لوگوں کا یہ سوال بھی تھا کہ رمضان پیکیج کے لیے یہ سروے ہو رہا ہے یا اس کا کوئی اور مقصد بھی ہے؟ تو دیکھیں صوبہ پنجاب کے لوگوں کے لیے یہ PSER سروے سٹارٹ کیا گیا ہے، جو کہ گھر گھر ٹیمیں
جا کر رہی ہیں، تو یہ پنجاب حکومت کی جانب سے جو بھی انیشیٹو لیے جاتے ہیں تو ان کے لیے آپ کو کافی سہارا دے گا، کیونکہ آپ کا ڈیٹا حکومت کے پاس پہلے سے موجود ہوگا۔ جس بھی اسکیم یا پروگرام کے لیے آپ اہل ٹھہریں گے اس کے لیے انشاءاللہ آپ کو اہل کر دیا جائے گا، امداد بھی جاری کی جائے گی۔ تو یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس۔ مزید نئی اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔